अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। जनरल नदीम अंजुम को जी एक्सटेंशन दे दी गई है। निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ आज ओआईसी के इजलास के अंदर शिरकत करने के लिए सऊदी अरब पहुंचे, जहां पे अरब न्यूज ने उनका इंटरव्यू किया और उन्होंने पूछा कि क्या जो आईएसआई के मौजूदा चीफ हैं लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम साहब, क्या वो रिटायर हो रहे हैं या उनको एक्सटेंशन दी जा रही है या एक्सटेंशन दे दी गई है, क्योंकि इस महीने में उन्होंने रिटायर हो जाना था, उनकी मुद्दत मुलाजमत पूरी हो गई थी, तो लिहाजा क्या वो जा रहे हैं या उनको तोसी दी जा रही है। जिसके जवाब में अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि क्योंकि हम पॉलिसीज के अंदर जो हमारी पॉलिसीज हैं उनके अंदर तसलसल देखना चाहते हैं, तसलसल बरकरार रखना चाहते हैं, इस वजह से हमने डीजी आईएसआई की मुद्दत मुलाजमत के अंदर तोसी कर दी है। यानी हमने नदीम अंजुम साहब को एक्सटेंशन दे दी है, अब वो मजीद एक अरसे के लिए आईएसआई के चीफ होंगे। ये अदारे का इंटरनल मैटर है, फौज का जाती मामला है। मैंने सिर्फ दो तीन चीजों पर इस हवाले से बात करनी है। एक ये कि क्या जो निगरान वजीर आजम है, क्या आईनी और कानूनी तौर पे कोई मुझे बताए उनके पास ये इख्तियार है कि वो आईएसआई के चीफ को जब वो रिटायर हो रहा हो एक्सटेंशन दे सकते हैं। यानी लगाना या वो भी एक अलग चीज है, जब उसकी मुद्दत मुलाजमत पूरी हो रही हो, वो रिटायर हो रहा हो, क्या उसको एक्सटेंशन एक निगरान हुकूमत दे सकती है या नहीं दे सकती। सवाल नंबर 2, जिस दिन पिछले साल अरशद शरीफ का जनाजा था अक्टूबर के महीने में, उस जनाजे के वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी। उस वक्त के डीजी आईएसपीआर और डीजी आईएसआई, जो मौजूदा डीजी आईएसआई हैं, इनकी जानब से, और इन्होंने एक दो जुमले बोले थे। उन्होंने कहा था इमरान खान जो है वो सुप्पा सालार को यानी बाजवा को जो है वो ताहयात एक्सटेंशन देने के लिए तैयार थे ताकि उनका इक्तदार ना जाए, और इक्तदार से जाने के बाद भी उन्होंने कहा अगर आप हमें लेके आ जाते हैं तो हम आपको ताहयात एक्सटेंशन दे देते हैं। तो इस तरह की उन्होंने बात की कि देखें अगर उनको कुछ चाहिए होता, सुप्पा सालार को कुछ चाहिए होता, तो क्या वो एक्सटेंशन जो है वो एक्सटेंशन वाला जो है वो जो प्रपोजल था उसको कबूल ना कर लेते, और अब खुद नदीम अंजुम साहब ने एक्सटेंशन ले ली है। और बहुत ही नाजुक बात है कि जब हमारे आर्मी चीफ साहब आसिम मुनीर साहब रिटायर हो रहे थे, रिटायर या हो चुके थे, टेक्निकली हो चुके थे, क्योंकि उन्होंने 28 नवंबर को या 27 नवंबर को रिटायर होना था, 29 नवंबर को बाजवा साहब जा रहे थे, तो लिहाजा टेक्निकली वो रिटायर हो चुके थे। उनकी रिटायरमेंट को फ्रीज किया गया और उनको आर्मी चीफ लगा दिया गया। इसी तरह से जो अब नदीम अंजुम साहब हैं, उनकी मुद्दत मुलाजमत पूरी हो चुकी और अब उनको एक्सटेंशन दे दी गई है। चलें, जो भी हुआ, अच्छा हुआ या बुरा हुआ, ये एक अलग बहस है। हम कहते हैं अदारे का अपना मामला है, लेकिन एक बात यह है कि अगर अदारे की जो पॉलिसीज हैं या मुल्क की रियासत की पॉलिसीज का तसलसल इसमें है कि नदीम अंजुम साहब आईएसआई के चीफ हूं, तो जब उस वक्त के इलेक्टेड वजीर आजम ने कहा था कि फैज हमीद को मैं अभी इसलिए नहीं हटाना चाहता कि अफगानिस्तान के अंदर जंग है, वो अफगानिस्तान को अच्छी तरह समझते हैं, अमेरिका निकल रहा है, ये सर्दियां जो हैं वो सख्त होंगी, तो लिहाजा अभी फैज हमीद साहब को रहना चाहिए। इस चीज को भी छोड़ दें। क्या एक शख्सियत, वो चाहे कोई हो, मुझे किसी से कोई लेना देना नहीं है, मेरा कोई इख्तिलाफ नहीं है नदीम अंजुम साहब से या किसी और से, क्या एक शख्स ही काबिल होता है फौज के अंदर जो एक्सटेंशन पर एक्सटेंशन लेता है और अदारा चलता है? क्या अदारे के अंदर ऊपर नीचे आगे पीछे कोई ऐसा काबिल या इतनी काबिल टीम नहीं होती कि जो अदारे की जो पॉलिसीज हैं उसके तसलसल को बरकरार रख सके? आप पता नहीं ये तसलसल किस हवाले से है, पीटीआई को कुचलने के हवाले से है या किसी और के हवाले से, बहरहाल एक्सटेंशन तो दे दी गई है। दूसरा सरप्राइज आ जाया सुप्रीम कोर्ट से। आपको पता है जो है वो जुडिशियल काउंसिल का इजलास हुआ था, 10 नवंबर तक शोकाज नोटिस जारी किया गया था जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी साहब को ऑडियो लीक्स के मामले पर, जो उनके खिलाफ रेफरेंस आया था, और उनको कहा था कि आप इस हवाले से जवाब जमा कराएं। अब बजाय जवाब जमा कराया जाता नकवी साहब की जानब से, नकवी साहब ने मारा है छक्का,
انہوں نے دیا ہے سرپرائز اور انہوں نے قاضی فائز اور دیگر کے چھکے چھڑا دیے. انہوں نے کہا بات سنیں, یہ جو آپ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب ہیں, ایک تو آپ جانبدار ہیں میرے حوالے سے, جانبدار ہیں. نمبر 2, جب میں سپریم کورٹ کا جج بن رہا تھا آپ نے مجھ پر اعتراض کیا تھا, آپ نے میرے جج بننے کی مخالفت کی تھی, وہ بات بھی. تیسری بات یہ ہے کہ یہ جو میرے خلاف آڈیوز آئی, مبینہ آڈیوز جس کی تصدیق بھی نہیں ہو سکی, اصلی ہے نقلی ہے کہاں کی ہے کیسی ہے, اس کے اندر جو ایک انکوائری بنی تھی, جو کمیٹی حکومت نے تشکیل دی تھی, اس کے آپ ممبر تھے, اور اس کمیٹی کو سپریم کورٹ کالعدم قرار دے چکی ہے اور وہ معاملہ پینڈنگ ہے. یعنی پینڈنگ کالعدم ہو گیا سپریم کورٹ سے وہ کمیٹی اور وہ سارا معاملہ, اور اس کے بعد وہ معاملہ کسی نہ کسی صورت میں چل رہا ہے. تو لہٰذا آپ یعنی چیف جسٹس قاضی فائز صاحب اور نعیم اختر افغان جو کہ بلوچستان ہائی کورٹ کے غالباً چیف جسٹس ہیں, آپ تو پہلے ہی میرے خلاف تھے, آپ تو اس کمیٹی کے اندر تھے جو آڈیو لیکس کی تحقیقات کے لیے بنائی گئی تھی, تو لہٰذا آپ کو تو میرے خلاف جوڈیشل کمیشن میں ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. جہاں تک بات ہے سردار طارق صاحب کی, تو وہ پہلے بھی میرے خلاف اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر چکے ہیں, میرے خلاف وہ ریفرنس بھجوا چکے ہیں. تو لہٰذا انہوں نے کہا کہ سردار طارق صاحب, نعیم اختر افغان صاحب اور فائز عیسیٰ جانبدار ہیں, بائزڈ ہیں, ان کو ہونا ہی نہیں چاہیے تھا میرے خلاف انویسٹیگیشن میں, کیونکہ یہ میرے حوالے سے اپنا بغض جو ہے سادہ لفظوں کے اندر وہ بڑا واضح کر چکے ہیں. میرے خلاف 9 شکایات مبینہ آڈیو لیک کی بنیاد پر ہیں. جسٹس قاضی فائز صاحب اور جسٹس نعیم اختر افغان آڈیو لیکس کمیشن کے ارکان ہیں. سپریم کورٹ آڈیو لیکس کمیشن کے قیام کا نوٹیفکیشن معطل کر چکی ہے. آڈیو لیکس کا معاملہ زیر سماعت ہے, اس لیے جوڈیشل کونسل معاملہ سننے کی مجاز نہیں. یہ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کی جانب سے آج دیا گیا سرپرائز کے بجائے جواب دیا جاتا. انہوں نے کہا کہ آپ تو جانبدار ہیں, اور انہوں نے ایک دفعہ ان سب کے اچھی طرح سے جسے کہتے ہیں چھکے چھڑا دینا, چھکے چھڑا دیے. اب ذرا میں ایک اہم چیز سامنے رکھ دوں, آج نواز شریف کے لیے ریلیف ہے, اور شاید یہی تسلسل ہے پالیسیز کا جس کے لیے جو ہے وہ برقرار جس کا رکھنا ضروری ہے. تو آج توشہ خانہ ریفرنس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے. احتساب عدالت نے نواز شریف کی ضبط شدہ جائیداد اور اثاثے واپس کرنے کا حکم دیا ہے. عدالت کا نواز شریف کی جو ہے وہ پراپرٹیز, گاڑیاں, بینک اکاؤنٹس واپس کرنے کا حکم. نواز شریف کی لاہور میں 1650 کے نال سے زائد زرعی اراضی, مرسڈیز, لینڈ کروزرز گاڑیاں ضبط ہوئی تھی, واپس کرنے کا حکم دیا گیا. دوسری طرف داؤد کھٹک کل آئے پی ٹی آئی کے اندر, اس سے پہلے بھی 2 اہم شخصیات پی ٹی آئی کے اندر شمولیت اختیار کر چکی ہیں کے پی کے سے. اب شیر افضل مروت نے ایک دعویٰ کیا. وجاہت سعید خان اینکر ہیں, بہت سینئر صحافی ہیں, اس وقت امریکہ کے اندر مقیم ہیں. انہوں نے انٹرویو کیا شیر افضل مروت کا, انہوں نے انکشاف کیا. انہوں نے کہا ایک تو ادارہ اپنی سوچ تبدیل, ہمیں اطلاعات ہے کہ ادارہ بھی اب سوچ اپنی تبدیل کرنے پر مجبور ہے, کیونکہ انہوں نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا. نفرت اتنی بڑی بڑھ گئی, اتنی کہ انہوں نے بڑی قیمت ادا کی کہ نفرت بڑھتی جا رہی ہے, اداروں کے خلاف بڑھتی جا رہی ہے, اور عمران خان مائنس نہیں ہو رہا. لوگ جو ہے وہ کھٹک بھی آزما کے لیا, ترین بھی آزما کے دیکھ لیا, نواز کو بھی لا کے دیکھ لیا, تو لہٰذا جو عمران کا ووٹ ہے وہ کم نہیں ہوا. اب اینکر نے سوال کیا کہ آپ یہ بتائیں کہ میرے پاس اطلاعات ہے کہ ایک سابق گورنر اور ایک مولانا کا رشتہ دار تحریک انصاف میں آ رہا ہے, آپ اس کی تصدیق کریں یا آ رہا ہے نہیں آ رہا. شیر افضل مروت نے کہا بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, میں آپ کی خبر کی تصدیق کرتا ہوں کہ سابق گورنر, آپ سابق گورنر کون ہے؟ سردار لطیف خوسا سابق گورنر پنجاب, وہ آ رہے ہیں, اور دوسرے مولانا کے کوئی رشتہ دار ہیں, اہم شخصیت ہیں, وہ آ رہے ہیں. انہوں نے کہا میں نام اس لیے نہیں لوں گا, ویسے تو تصدیق ہو گئی نا, سابق گورنر اور کون ہے لطیف خوسا کے علاوہ. میں نام اس لیے نہیں لوں گا کہ وہ بیچارے پریس کانفرنس کرنے سے پہلے ہی زیر عتاب نہ آ جائیں, تو اس لیے میں نام نہیں لینا چاہتا. اور انہوں نے کہا ہمارے ساتھ بہت زیادہ لوگ رابطے میں ہیں, ان کو تو لگتا ہے نا کہ ہم نے پی ٹی آئی کو کچل دیا, پی ٹی آئی ختم ہو گئی, قصہ ہی ختم. اب انہوں نے کہا لوگوں کی قطاریں لگی ہوئی ہیں, ہم جلسے کرنے جا رہے ہیں, کنونشن کرنے جا رہے ہیں, لوگ دھڑا دھڑ پی ٹی آئی میں آنا چاہتے ہیں, آ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں اگلے آنے والے دنوں میں دیکھیے گا کہ پی ٹی آئی میں شمولیت کرنے والے لوگوں کی قطاریں لگ جائیں گی, قطار در قطار لوگ پی ٹی آئی میں شامل ہوں گے, اور ہم الیکشن لڑیں گے, کسی بھی قیمت پر لڑیں گے, اور ہر دھاندلے اور دھاندلوں کے باوجود ہم ان کو جیت کر دکھائیں گے. تو یہ معاملات ہیں. اللہ خیر کرے, ایکسٹینشن مل گئی ہے, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. پاکستان زندہ باد.